آبنا ولکعب آبائنا و امہاتنا و اقواننا من اللہ ربا آسال ورحن مکر آسال ورحن مکر آسال ورحن مادن مکر ربا آسال جوانن حدایا ربا آسال جوانن حدایا ربا آسال جوانن حفاظا ربا آس بوری مادن پرد پوشی بوری مادن پرد پوشی بے روزگار روست روزی ربا آسال سلام اسکر بارکر ربا آسال سلام اسکر بارکر ربا بے حدایت بے حدایت بے ہدایت بے ہدایت سانجن واجن بین بسر کوجن گر واجن بے ہدایت ربا آسان سلال کارس بارکت حلال تجارت اس بارکت حلال مزوری کر بارکت ربا ایمو مسلمان بائیو یہ بیزی مشان جادے مسجدون جائمین سندر تاول کون ربا یاد دنیا سندر دن پادل آخرت سندر دن پادل ربا رجی تاول واہی رمزار رجی نوزر محمد رسول اللہ ربا رجی رضی طور ماری رمضان سانج ترانی کر قبول سون جرامت کر قبول سون زکات کر قبول سون صدقات کر قبول سون محنت کر قبول سائن بران کر بکر ربا مگرچی سائن بران کر بکر ربا ہوئی کر بکر ربا عز کر بکر ربا ہوئی کر بکر ربا عز کر بکر ربا مگرچی سائن اولادن کر حلائی سائن اولادن کر ربا بیمارن کر شفا آتھم شیر آیا رات قربتی بوجھ بچس اس تکلیف ربا شفائی قابل کر شفائی عجر کر ہسپتال کن بیمارن جیل کن بیمارن انٹرگیشن کن بیمارن آرمی اسلام کن بیمارن موجر بیمارن لکن بگر بیمارن ربا شفائی قابل ربا شفائی عجر آمین یا رب العالمین انشاءاللہ دیوی نماز کے پانے والے ہم سے پروتی کرنا ہلال عید کے چہرے پہ گرد و غبار ابدا اس کو صدا سے افشار اس کا آواز دوست کچھے کشیر کے حوال فلسطین کے حوال الجیری کے حوال یمن کے حوال سیری کے حوال افغان کے حوال یت کے حوال ہلال عید کے چہرے پہگر دو گبار اب تک فقیہ شہر سے اسلام ہے شکوہ گزار اب تک بیشوار حمد صلح شکر سفاس دیف دیوی رب العالمین یہ نیوز آخری پت تمام آنی اسلام تمام آنی آنی کشمیر میت توہی ماہی رمضان کس اختتام پہ یت عید الفطر کس تقریب پہ عید نماز اگر شامل سبد سور ایمان اللہ تعالیٰ اس دل کے یعنی کائنات اس رب العالمین ممکن کے رب العالمین آئین کے اور قرآن مجید اور احادیث اندر آؤ اسوال کشی اندر عید ولی خدا یو حضرت شیخ علی تنیر میر سید علیہ الحمدانی رحمت اللہ لا الہ الا اللہ قبل اکمل شاید کہی اوز مگر اوز ذات پاک حضرت اللہ لا الہ الا اللہ بعد اکمل شاید کہی روز مگر روز موجود ذات پاک حضرت اللہ یعنی سوی اوستی سوی آشی سوی سوی کنجی ارزو سوی ساری اندیش کارسی ربا ایمانی کرن کیا تو فکر کم دو سوی ساری اندیش کارسی حنا زو پایس کردو حنا زو پایس کردو ربا سانی فکر کردو سانی پریشانی کردو سوی مقصد کر حال اللہ تعالیٰ سیس توحید اس پت بے شمار درود سلام برزا کے اگر سے حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عرش مجید کا آگ بوزن خوشن دنو سور سور حال کوشش کرس مائی رمضان چھ روز تھرنس ترائی پرنس تلاوت کرنس صدقات خیرات زکاة دنس ربا تھکنی آئی اشید تات لائت سائی نماز سائی روز اشید تات لائت اشتکاو جو اس دربار سندر
کمال یزائی مگر اشوانیت چونیس رحمت اسکر اشوانیت چونیس بجر اسکر اشوانیت چونیس خدر اسکر چوچن مساکن کبزوری اکن چکر اکسوری جویز حاجت روا ربا مسکرن کرے خاصا پریشنی کرے گدور آگنی سات پریشنی کرے گدور کیا جی؟ برستان چونیسے اشیر چونیر ایو پانی پانی مسکر حال پانی اگر اتو دوری دنیوز برستان چونیسے اشیر چونیر چیچائی رحمت کے امیر چونیر چیچائی رحمت کے امیر چونیر املاک شریف کے مگر آمنا بھلا نور دکھراون دکھراون دات نجی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جبن قیامت کارا دی اور وہ یا بھلا بزرگا بایا چکیا تیاری شیطانی خوات کرو اٹھو کارو بھولکر دبن تیاری اکشمل کے مگر آپ چیزا سن وہ یا اس کیا دبن حبوک ہے یا رسول اللہ یا اس کائنات سنجد خدای اسمد تمام انسان مند حیال مند تو جناب محمد رسول اللہ الہی تو اکشمل مولو رسول حاشمی دلدائی محسو پانی یقین مگر کرور بجن یقیمن مور محمد رسول اللہ پانی یقین مگر کرور بجن یقیمن مور بجنو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پان عربی مگر عربو عجبک ساسوا عربو عجبک سردہ کائناتک سردہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پان قریشی قریش خاندان مگر عجبی مگر روم مگر فلسطین مگر بن صغیر مگر کائناتک سردہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پان مہاجر پان وطن جوئی توحید خطر مٹکٹ مدینی ون مہاجران زندگی گزار مگر کائنات کے چپس چپس اندر کو ادو انصاف کریم رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پان حکم مگر غلامن پان سکھاوناون محمد رسول اللہ پانے حکم مگر پنین برامن پنیس دستر خانس پر شوئیم خبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پانے پاچے بینی خیور مطلب المکرمہ سنجر مگر دشمنے کے منر لا تصریب علیکم الیوم بسی دشمنی کرن والیو کہ کنون باز خاص از محمد رسول اللہ اچھ دعویٰ اس امتی انسی حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس حق داری ورنس جہالت سوی صدا کب کیوئے اصولوئے جہالت سوی صدا کب کیوئے اصولوئے بغنی دیر کسی مکنے مولوئے یہ چیز بلوئی کی مقلا بلوئی بے کسی مقلے مولوئے کا شرف عنی مریس سیدوئے مریس سیدوئے فدا چوسے رحمت اللہ آلمینیس رکھن میں آئی کہیں سوئے شروع والذین آمنوا وعملوا الصالحات یہ مولود ایمان عمل پت رسکاری کری روز تھائر تلاوت کرو صدقات دیکھر خیرات دیتو نماز پڑھر تراوی کری رب کرم ریان فی روزات الجنات
مواد نہ ہو جنت کے عالی شان باغ نگر لہما یشاؤن عند ربہ یمن دلس آش خیال گس اچھا ساری ان شاء اللہ جنت سوچ آشی کے دلس گس خیال دون چوا چشن بازر گس چشن پولیس کر گس دور واجی بروٹ کو یہ کر بیا قرآن مجید دعا رسول اللہ یعنی یہ پسند آشن کر ایون خیال آش گس اسے نعمت آش بروٹ کو لاتا Baba, sign it close to me, boy. Sign it, my, and my, and bring it close to me, my. Love you, be. It's a old mazra. Well, da. Old go. Zindagi, kim lama. Yin bar, bar, yin. It is inside of space. Yin. Kushi, run, sumaka. Yes, it is inside of bar, bar. Kushi, yin. It's a darker. Hi, یہ چاند مسلمان کو ایک بار نہیں یارو سو بار نظر آئی ہاں عید مبارک کا یہ چاند مسلمان کو ایک بار نہیں یارو سو بار نظر آئی ربا عشقو ایمان اس پر استقامت اس پر حفاظت اس اندر صحت و عافیت اس پر یہ بار بار یہ بورس عید دان اندر جانے مسجد اندر یہ نماز عید مبارک کرتے ابو داؤد سر حدیث مبارک روایت کرن حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ فرماون یہ پیچھے پت مدینہ شریف تشریف اور رسول اللہ مدن صلی اللہ علیہ وسلم اج اس مدینہ کی روح ولیس ولیس اندر زدو مناور خوشی مگر اللہ لابا سر شراب زار پٹاخے ٹاس خضوریا لو لابا سیدر مناور اس کو رکھنا اس کے لئے کہ وہ بند ہونا مگر یہ آور تشریف فرما سپت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کی کیا چھو کر دبو کشب سے ولی اصدر زدو مناور ایک اس بودن سامت ناوروز بے اس بودن سامت میر جان کی ویو اسیم زدو مناور مگر اللہ اللہ وسلم تاس ناور زار گندر بیائی ایستانی کرن شراب چور تیر قدر یوت کرن فرمائے گندر یم زدو بدلوی رب العالمین تو ایدو بدل زدو آت ایدو ازہا بے ایدو فطر مسلمان گسن رسومات نمتوئی لابس یہ اید گسن ریس بطور یادن اندر سرک کرن بچن گسن بوکس جی تاس کارن کارن اس گسن بیائی ایستانی کرن ایدو الفطر سے بھائی رمضان کس اقتدار اس پر خوشی ہوں پائے گا بدل پائے گا رت رکھ پائے گا اجدر بھائی حضرت اللہ جل جلالہ جل شانہ ہمیں زدو آئی آت بدل دل اس ویکن اللہ تعالیٰ سے دربار صدر حضر تو یہ بودھ مائی رمضان صدر ونسائی پرحلہ روزدار سے زبا چی آسن آپ کو اند فطری لگو اند فطری یا انسان افتار آسن و اند نکائی ربی ہی بے ایس روزن بطر دی رب العالمی پانی ملاقات سے نواز حضرت اللہ جل جلالہ جل شان مشکات سن رحیس مبارد حضرت انس کا نواز ازا کان یوم ایدیم یوم الفطر یعنی وقتی ایزن دو ایوان این پت گئی ایرن مسلمان باہا دیر ملائکہ وطن اندر سے ملائکہ سے پوچھے استقبال سے ایدگان اندر مجدن کن یعنی بیسی اللہ تعالیٰ وانا ایمن ملائکہ یا ملائکہ کی ما جزاو یہ ہوند بدلی کیا اے ملائکین مکردی رو یہ کیا جی حالائی جو اگر سبادا پانے علم سے مگر حجت کرن تو یہ ملائکہ یہ کیا مگر دبن سے سبا کوشش کرن روز تھاونے کوشش کرن جلاوت کرنے کوشش کرن زبوری پابندی کوشش کرن زکاة دنے صدقے فطر دنے وہی کیا شور مقصد اللہ تعالیٰ سے دبن کسی ایمان دیو پائے گا کوئی بھی اقصائی نہیں کرے ہر مقصد ربا عشقی کر مقصد شاید مائل مائل کی کر مقصد
وان خوش الله دا مولاي تو يوزي غوا وهيزكي فاني عزت سركاسر وجلالي فاني شان سركاسر وعلوني فاني بزرگي رون سركاسر وارتي فاي فاني بلند مقالي رون سركاسر Arsi majidus terasu cungkasan lagi bangun hilang mung kesalai kerja kau kesalai kerja kau kabar selain kaki kau ada ruda semangat yang rumah kabar kaki kau kabar sor yor yun kerja kau yakin yerun kerja kau Abi Islam lagi kami ini Abi Islam lagi kami ini makfir dari amedas rukun tu sakit pada permuda la tak الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد في أمان الله